ऑनरेबल डेप्यूटी स्पीकर साहब ने सिलेक्टेड का लफ्ज़ जो है वो बैन किया है। वज़ीर आज़म की ईगो की वजह से आपने मेरा लफ्ज़ नेशनल असेंबली में बैन तो कर दिया, लेकिन ये तारीखी सेंसरशिप है। ये नया पाकिस्तान जो है सेंसर्ड पाकिस्तान। वज़ीर आज़म के लिए ऐवान में सिलेक्टेड लफ्ज़ पर पाबंदी। बिलावल ने नए पाकिस्तान को सेंसर्ड पाकिस्तान करार दे दिया। कहते हैं यहाँ कोई आज़ाद नहीं, मेरे अल्फाज भी हज़फ किए जाते हैं। नया नहीं, कायदे आज़म का पाकिस्तान चाहिए। हुकूमत जमहूरी रास्ते पर चले नहीं तो घर जाना होगा, अल्टीमेटम भी दे दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने पीटीआई हुकूमत पर मईशत को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम। बोले हर रोज 15 अरब का कर्जा लिया जा रहा है, कौन हिसाब लेगा। बिलावल ने हुकूमती बजट को मुनाफिकत करार दे दिया। कौमी तरक्याती काउंसिल की आईनी हैसियत पर भी सवाल उठा दिया। मैं ये किताब लेके आया हूं कंडोलीजा राइस का, और जब एनआरओ के लिए ये कोशिश कर रहे थे तो आपको पता है स्पीकर साहब, इन्होंने एनआरओ सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, अमेरिका की भी पाव पड़े, कंडोलीजा राइस के पाव पड़े। मुल्की सियासत में साबिक अमरीकी वजीर खारजा कंडोलीजा राइस की किताब की फिर गूंज। पीटीआई के जोशीले वजीर मुराद सईद ने ऐवान में किताब दिखाकर हवाले दिए। पीपल्स पार्टी को माजी में एनआरओ के लिए अमेरिका के पांव पकड़ने का ताना दे डाला। साबिक हुक्मरानों पर अवाम का पैसा हड़प करने की चार्जशीट, घर में बच्चों की अमवात और पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी पर भी दिल खोल कर भड़ास निकाली। आगे चलते हैं भाई, चलते हैं। बात में किस का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा सा चलते जाओ यार, चलते जाओ। वकीलों से बात करते हैं, पार्लियामेंटेरियन से बात करते हैं। वज़ीर आज़म के लिए ऐवान में सिलेक्टेड लफ्ज़ पर पाबंदी लग सकती है या नहीं, अरकान से मुशावरत करेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की सहाफ़ी से गुफ्तगू। राजा परवेज अशरफ ने अरकान के लिए चोर डाकू लफ्ज़ पर पाबंदी का मुतालबा कर दिया। वजीर आजम उबर कंपनी के ड्राइवर बन चुके, मरियम औरंगजेब की तनकीद। कहा वजीर आजम हाउस में यूनिवर्सिटी का मंसूबा बजट में खत्म कर दिया, लेकिन अब ऐवान सदर में तोते उड़ाए जा रहे हैं। डैम फंड को भी फूल फंड कह दिया। बोली नाअहल और नालायक हुक्मरानों ने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए मुत्तहदा अपोजिशन की बैठक, बजट से मुतालिक हिकमत अमली बनाने की कोशिश। ऑल पार्टी एजेंडे पर भी गौर। एपीसी 26 जून को होगी। फजलुर रहमान मुश्तरका एलामिया जारी करेंगे। जमात इस्लामी का एपीसी में शिरकत से इनकार। मुश्तरका दर्द नहीं है, वो ज़ाती दर्द है। मौलाना साहब का दर्द जो है उसको वो अवाम के दर्द के साथ जोड़ना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल है कि उसका ना मिसाक के से कोई ताल्लुक है, ना जमहूरियत से, ना मईशत से। अपोजिशन मौलाना फजलुर रहमान का दर्द अवाम से जोड़ना चाहती है। इनका दर्द मुश्तरका नहीं, ज़ाती है। फिरदौस आशिक का हिज़्ब इख्तिलाफ की बैठक पर रद्द अमल। कहा अपोजिशन तकसीम नहीं, तितर बितर है। शहरियार आफरीदी कहते हैं लीडर की हिमायत करने वाले पूछें दौलत कहां से आई। तमाम लीडर इमरान खान की तरह एक एक रुपए का हिसाब दें। लड़खड़ाती मईशत को संभालने के लिए कतर से मिलेंगे इमदाद के कतरे। दोस्त मुल्क ने पाकिस्तान को $3 अरब फराहम करने का ऐलान कर दिया। रकम डायरेक्ट डिपॉजिट और सरमायाकारी की मद में फराहम की जाएगी। दोनों मुल्कों की इक़्तिसादी शराकत $9 अरब तक पहुँच जाएगी। मुशीर खजाना हफीज शेख का इजहार तशक्कुर। करप्शन और टैक्स नादहिंदी की वजह से आज हम इस मकाम पर पहुंचे। आधा टैक्स कर्जों की सूद पर चला जाता है। इस तरह मुल्क नहीं चल सकता। वजीर आजम इमरान खान की गुफ्तगू। कहा सब ने टैक्स ना दिया तो मजीद तबाही की दलदल में फंस जाएंगे। आर्मी चीफ का बरतानवी वजारत दिफा का दौरा। बरतानवी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक वफूद की सतह पर मुलाकात में जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल पर भी बात की गई।
حیدرآباد ٹرین حادثے کو 5 روز گزر گئے، ٹرینوں کا شیڈیول ٹریک پر نہ آ سکا، مختلف شہروں میں چلنے والی ٹرینیں گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ شیخ رشید کارکردگی بہتر بنانے کے بجائے عوام کو ڈرانے لگے، کہتے ہیں ML1 فعال ہونے تک ٹرین کی ڈی ریلنگ کا خطرہ رہے گا۔ ٹوپی آپ کی بڑی خوبصورت ہے اور یہ ساری شرارت علیم عادل صاحب کی ہے، کیونکہ ایسی چیزیں پروجیکٹ کرتے ہیں تو کبھی انشاءاللہ I'll give you one also۔ ہم ٹوپیاں پہنانے پہ یقین نہیں رکھتے، پہننے پہ ضرور نہیں، یہ ٹوپی پہنے رکھیں نا۔ سندھ اسمبلی میں بجٹ بحث کے دوران ٹوپی کا تذکرہ۔ آپ کی سندھی ٹوپی خوبصورت ہے، یہ شرارت علیم عادل کی لگتی ہے، میں بھی آپ کو ٹوپی دوں گا۔ اسپیکر آغا سراج کا دلچسپ مکالمہ۔ ہم ٹوپی پہنانے پر یقین نہیں رکھتے، فردوس شمیم نقوی کے جواب پر ایوان میں کہے۔ بلٹ پروف گاڑیوں کی ادائیگی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے آصف زرداری کو 26 جون کو بلا لیا۔ احتساب عدالت میں فریال تالپور کے جسمانی ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع، راہداری ریمانڈ منظور۔ تحریک انصاف نے فریال کی نااہلی کے لیے درخواست الیکشن کمیشن میں دائر کر دی۔ دوسری شادی کرنے والوں کے لیے بری خبر، اسلام آباد ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ۔ دوسری شادی کے لیے بیوی سے اجازت کے باوجود مصالحتی کونسل کی اجازت ضروری قرار، چیف جسٹس اطہر من اللہ نے فیصلہ جاری کر دیا۔ کراچی کا آب یا بیماریوں کا گرداب، بوند بوند میں جراثیم، مضر صحت پانی ٹائیفائڈ کا سبب بننے لگا۔ میمن گوٹ اور شیری گوٹ ملیر میں 19 کیسز سامنے آ گئے۔ محکمہ صحت نے کمیٹی تشکیل دے دی، ڈاکٹرز کی ٹیم کل رپورٹ پیش کرے گی۔ کراچی میں ناردرن بائی پاس پر مبینہ پولیس مقابلہ، 3 دہشت گرد ہلاک، 2 فرار ہو گئے۔ خودکش جیکٹ، دستی بم اور دیگر اسلحہ برآمد۔ اہل علاقہ کہتے ہیں رات 3:10 پر شدید فائرنگ سنی، جس جگہ مقابلہ ہوا 1.5 ماہ سے خالی ہے۔ آٹا مہنگا ہوا تو غریب سے روٹی دور بھاگنے لگی۔ پشاور کے کئی علاقوں میں تندوروں پر روٹی 15 روپے میں فروخت، شہری پریشان، مہنگائی کی دہائی دینے لگے۔ آٹا مہنگا، گھی مہنگی، کچھ اشیاء خوردنی جتنی بھی ہے وہ تمام مہنگی کر دی گئی ہے۔ صرف یہ تبدیلی آج کل محسوس کر رہے ہیں، اور تبدیلی تو کوئی نہیں آئی۔ سونے کی اونچی اڑان، فی تولہ سونا 600 روپے اضافے کے بعد تاریخ میں پہلی بار 79,200 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت میں بھی 500 روپے سے زائد کا اضافہ، قیمت 67,900 روپے سے زائد ہو گئی۔ پاکستان کی معیشت کس ڈگر پر ہے؟ ملکی معیشت کے پیچیدہ پہلو کو عام پاکستانی تک پہنچانے کا بیڑا آج نیوز نے اٹھا لیا۔ نیا پروگرام پاکستان اکانومی واچ کا آغاز، ماہر معاشیات اور تجزیہ کاروں کے بے لاگ تبصرے، دیکھیے پیر سے جمعہ شام 7 بجے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں بارش، گرمی کے ستائے لوگوں کے چہرے کھل اٹھے۔ بلوچستان میں بھی بادل برس پڑے، قلات اور جوگ ڈویژن میں وقفے وقفے سے برسات سے ندی نالوں میں طغیانی۔ سنا ہے کہ میرا غیر موجودگی میں آنریبل ڈیپٹی اسپیکر صاحب نے سلیکٹڈ کا لفظ جو ہے وہ بین کیا ہے نیشنل اسمبلی میں۔ وزیر اعظم کی ایگو کی وجہ سے آپ نے میرا لفظ نیشنل اسمبلی میں بین تو کر دیا، لیکن یہ تاریخی سینسرشپ ہے۔ یہ نیا پاکستان جو ہے سینسرڈ پاکستان ہے۔ سینسرشپ اس حد تک پہنچ گئی ہے، اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ ممبران نیشنل اسمبلی کو سینسر کیے جا رہے ہیں۔ بلاول نے حکومت سے عوام دشمن بجٹ واپس لینے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ عمران خان جس چیز کو ہاتھ لگاتے ہیں بد سے بدتر ہو جاتی ہے۔ انہوں نے قومی ترقیاتی کونسل میں آرمی چیف کی شمولیت پر بھی اعتراض اٹھایا اور کہا دنیا بھر میں فوجیں ایسے تنازعات پر نہیں پڑتی، ہم نہیں چاہتے کہ حکومتی ناکامی کا الزام فوج پر لگے، آپ کو جمہوری راستے پر چلنا پڑے گا ورنہ آپ کو گھر جانا ہوگا۔ جب سے خان آیا ہے ہمارا معیشت بد سے بدتر ہو رہا ہے۔ جس پہ بھی وہ ہاتھ لگاتا ہے، چاہے وہ سیاست ہو، معیشت ہو، گورنمنٹ ہو،
everything is getting worse. آپ اپنا دوگلا پالیسی بند کرو, عوام دشمن بجٹ واپس لو. What is the legal basis for this development council? Our armed forces are supposed to be the one institution with the most integrity. Armed forces all over the planet keep themselves away from such controversy. We cannot afford for the blame of this government's failures to fall on the shoulders of this institution. آپ کو انصاف کرنا پڑے گا, جمہوری راستہ پر چلنا پڑے گا, انسانی حقوق کو تحفظ دینا پڑے گا, معاشی حقوق واپس لینا پڑے گا, ورنہ آپ کو جانا ہوگا, آپ کو گھر جانا ہوگا. ادھر بلاول بھٹو کی تنقید پر مراد سعید نے پیپلز پارٹی کو ماضی یاد دلا دیا. وفاقی وزیر ایوان میں سابق امریکی وزیر خارجہ کی کتاب لائے اور پڑھ پڑھ کر تنقیدی باؤنسرز برسائے. بولے پیپلز پارٹی نے عوام سے روٹی, کپڑا اور مکان چھینا, ملک کا پیسہ فالودے والے کے اکاؤنٹ میں ڈالا گیا. سپریم کورٹ نے بھی سندھ کو کرپٹ ترین صوبہ قرار دیا. انہوں نے نواز شریف کو سرٹیفائیڈ نااہل قرار دیا. میں یہ کتاب لے کے آیا ہوں کنڈولیزا رائس کا. جب این آر او کے لیے یہ کوشش کر رہے تھے تو آپ کو پتا ہے اسپیکر صاحب, انہوں نے این آر او سے پاکستان کے لیے نہیں, امریکہ کی بھی پاؤ پڑے, کنڈولیزا رائس کے پاؤ پڑے. روٹی کپڑا مکان کا وعدہ انہوں نے لگایا تھا, وہ سارا انہوں نے واپس لے لیا. لوگوں کا مکان بھی چینا, روٹی بھی چینی, کپڑا بھی چینا. پیسہ تو انہوں نے یہاں پہ لگانا نہیں ہے. سارا پیسہ جب میں ڈھونڈ کے تھک گیا تو پتا چلا کہ یہ سارا پیسہ وہی ہے جو فیک اکاؤنٹس میں جا رہا ہے. وہاں پہ فالودے والا, پکوڑے والا, سموسے والا, یہ ساری نکل رہی ہے. ابھی سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس گلزار صاحب گئے تھے, انہوں نے تو بات کر دی کہ سب سے کرپٹ صوبہ جو ہے وہ سندھ ہے. اس وقت اگر کوئی سرٹیفائیڈ نااہل ہے تو اس کا نام ہے نواز شریف. ایک ایسا اسپتال نہیں بن سکا جہاں پہ میاں برادران کا خود اپنا علاج ہو سکے. آپ نے سارا پاکستان گروی رکھا تھا, ڈیفالٹ ہو رہے تھے, ہم نے پاکستان کو بچا لیا اور ان کو دے دیا. وزیر ریلوے شیخ رشید نے بھی وزیر اعظم کے لیے سلیکٹڈ کے لفظ کو نامناسب قرار دیا. کہتے ہیں نون لیگ میں ایک نواز لیگ اور دوسری شہباز لیگ ہے. شہباز شریف اور میری مدر پارٹی ایک ہی ہے. منتخب آدمی کو سلیکٹڈ کرنا کہنا ناانصافی ہے, اس میں کیا بری بات. اب دو لیگیں ہیں, ایک شہباز لیگ ایک نواز لیگ, اور شہباز لیگ کے بھی اپنے بندے ہیں اور نواز لیگ کے بھی اپنے بندے ہیں. آگے جن لوگوں نے مروایا نواز شریف کو وہ اور چاہتے ہیں اندر ہی رہے, وہ چاہتے ہیں شہباز اور حمزہ بھی اندر ہو جائے. دو بندوں نے کبھی پارٹی نہیں بدلی, ایک میں اور ایک شہباز شریف. مدر پارٹی ہماری ایک ہی ہے, عوامی مسلم لیگ. میں نے پرائم منسٹر سے یہ بات کی, میں قوم کے سامنے اعتراف کرتا ہوں. بھائی یہ کیا چاہتے ہیں, ہمیں لندن جانے دو, دفعہ بلا جانے دو, دفعہ دور گند بلا لیوں پار. انہوں نے دیکھا ہی کوئی نہیں, اتنی مشکل سے تو انہوں نے چوری کے پیسے اکٹھے کیے ہیں. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کہتے ہیں کہ وزیر اعظم اب K2 پر بھی چڑھ کر کہیں کہ ملکی معاشی حالات میں بہتری آئے گی تو کوئی نہیں مانے گا. حکمرانوں کا یوم حساب شروع ہونے والا ہے. کہاں کنٹینر اور کہاں پہ K2 کی بلند ترین چوٹی. اب وہاں پر جا کر بھی چیخ کر بولو گے, کوئی تمہاری بات کا یقین نہیں کرے گا. معیشت کی نیا ڈوب رہی ہے. اگر اس پہ بھی سیاست کی اور این آر او کی باتیں کی, یہ قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی. اور گزر گیا, میں این آر او نہیں دوں گا, میں یہ نہیں کروں گا, میں وہ نہیں کروں گا. نیازی صاحب مجھے تو اب خوف آتا ہے کہ یہ قوم جو ہے یہ آپ کو این آر او نہیں دے گی. آج عمران نیازی کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ مائنس میں چلی گئی ہے. ہر اہم سیاسی لیڈر جو ہے وہ جیل میں ہے. کہتے تھے میں ہر ایک کو جیل میں ڈالوں گا, وہ جیل میں ڈالنے کا شوق بھی پورا ہو گیا, لیکن جہاں پر پرفارمنس ہے وہ 0/0 ہے. یوم حساب آنے والا ہے. وزیر سیفران شہریار آفریدی اپوزیشن پر برس پڑے. کہا کوئی سمجھتا ہے کہ سندھی, بلوچی یا پشتو کارڈ استعمال کر لے گا تو سن لے, اب وہ دن گئے. نئے پاکستان میں کوئی قانون سے بالاتر نہیں. اب قانون سب کو ایک لیول پر تولے گی. اب اگر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ میں سندھی کارڈ استعمال کروں, بلوچی کارڈ استعمال کروں, پنجابی کارڈ استعمال کروں, پشتون کارڈ استعمال کروں, وہ دن گئے. یہ کیوں ڈر رہے ہیں, کس چیز کا خوف ہے؟ آپ پر الزام لگے, جائیں چھاتی کھول کے جائیں. آپ کے پیچھے لاکھوں لوگ کھڑے ہیں جو آپ کو آئیڈیلائز کرتے ہیں اور ایک ایک روپے کا حساب دے, جس طرح عمران خان نے دیا, جو آج آنکھوں پہ پٹیاں رکھ کے اپنے لیڈروں کو پروموٹ اور پروٹیکٹ کر رہے ہیں. آج آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کے پاس یہ دولتیں کہاں سے آئیں, یہ مقروض قوم کا پیسہ کدھر گیا. عام پاکستانی سے پوچھیں, وہ کہتے ہیں کہ بھوک برداشت کر لیں گے,
महंगाई बेशक बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन मेरी इज्जत पे जो सौदेबाजी की है उस पर कॉम्प्रोमाइज नहीं है। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शाजिया मरी ने हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है और कहा कि स्लैंग वर्ड इस्तेमाल नहीं करना चाहती, लेकिन हुकूमत ने अवाम की बैंड बजा दी है। आपने जो है ना, अब मैं कोई स्लैंग लैंग्वेज यूज नहीं करना चाहती, लेकिन आपने बैंड बजा दी, बैंड बजा दी आपने लोगों की। नहीं, बैंड बजा दी नहीं है, मेरे पास सख्त लफ्ज थे, बिल्कुल ना किया जाए, बिल्कुल ना किया जाए, मेरा प्रोटेस्ट होगा वरना। साबिक वज़ीर ख़ारिजा हिना रब्बानी खर ने एहतिसाब को मजाक करार दे दिया। मरियम औरंगजेब बोली, नाअहल और नालायक हुक्मरानों ने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया, -1 के फॉर्मूले के सामने नहीं झुकेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐसे अल्फाज किए कि ग्रुप्स में जाओ, घसीटो, गिरबान से पकड़ के लाओ। मिस्टर स्पीकर, जब मुल्क के प्राइम मिनिस्टर और मुल्क के वजीर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे कि इंसाफ नहीं मिला इसलिए थप्पड़ मारा, गलत काम करें, जाओ घसीटो, गिरबान से पकड़ के लाओ, तो आम आदमी गले कूचे में क्या करेगा? वजीर आजम के हर छोटे और झूठे और कोशिश के वार के बावजूद साबिक कदम खड़ा है। पाकिस्तान के एटमी धमाकों के एवज बिल क्लिंटन के डॉलर पर बिका था और ना वो -1 के फॉर्मूले के आगे झुका है। इस ऐवान को आज बेवकूफ़ इसलिए हो रही है क्योंकि डी चौक में खड़े हुए शख्स ने इस ऐवान को गाली दी, उस शख्स ने इस ऐवान की हुर्मत पर हमला किया। जनाब स्पीकर, इस ऐवान की अनचैलेंज सुप्रीमेसी को चैलेंज किया जनाब स्पीकर, और आज वो इस ऐवान, इस असेंबली का कायदे ऐवान है। अभी आपको बताएं कि वजीर आजम इमरान खान ने पार्लिमानी पार्टी का इजलास कल दिन 11 बजे पार्लियामेंट हाउस में तलब कर लिया, जिसमें बजट मंजूरी से मुताल्लिक़ अरकान को एतमाद में लिया जाएगा। बजट इजलास के दौरान दी जाने वाली तजावीज़ पर भी मुशावरत होगी। मुआविन खुसूसी इत्तलात फिरदौस आशिक अबान ने कहा है कि मिसाक मईशत पर अपोजिशन तकसीम नहीं बल्कि तितर बितर है। APC का मकसद फीस सेविंग से ज्यादा कुछ नहीं। मिसाक मईशत में अपोजिशन जो है वो इस वक्त तितर बितर हो गया, तकसीम नहीं तितर बितर। तो तितर बितर अपोजिशन जो है वो अपने आपको रेस्क्यू करने के लिए, अवाम में फेस सेविंग के लिए कोई ना कोई बहाना ढूंढ रही है, कोई ना कोई अपने आप को अवाम में जिंदा रखने के लिए चूरन बेचने का कोई प्लेटफॉर्म तलाश कर रही है। तो वो APC हो और या कोई और फोरम हो, मुश्तरका दर्द नहीं है, वो ज़ाती दर्द है। मौलाना साहब का दर्द जो है उसको वो अवाम के दर्द के साथ जोड़ना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है कि उसका ना मिसाक के से कोई ताल्लुक है, ना जमहूरियत से, ना मईशत से, उसका सिर्फ ज़ात से ताल्लुक है। अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान की मईशत को दोस्त मुल्क का सहारा मिल गया है। अमीर कतर के दौरे पाकिस्तान के सम्राट सामने आने लगे हैं। कतर की हुकूमत पाकिस्तान में बराह रास्त सरमायाकारी और डिपॉजिट्स की सूरत में $3 अरब की सरमायाकारी करेगी। डॉलर आएगा, इस्तेहकाम लाएगा, दोस्तों की मदद से पाकिस्तान अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा। अमीर कतर का दौरा पाकिस्तान रंग ले आया, $3 अरब की सरमायाकारी का ऐलान कर दिया। डॉलर डिपॉजिट और बराह रास्त सरमायाकारी की शक्ल में मिलेंगे। मुशीर खजाना हफीज शेख ने ऐलान पर तशक्कुर का इजहार किया। ट्वीट पर लिखा, कतर का ऐलान काबिल कदर है। हफीज शेख ने इस यकीन का भी इजहार किया कि दोनों मुमालिक के दरमियान ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम होंगे। न्यूज़ बुलेटिन में खबरों का सिलसिला भी जारी है, वक्त हो गया एक ब्रेक का। आज के साथ रहिए।